لا إله إلا الله إلا إليه سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم نستغفر الله العظيم ونتوب إليه سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم نستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم بك اصبحنا وبك امسينا وبك نحيا وبك نموت واليك المصير واليك النشور الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه الحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين خاتم الأنبياء والمرسلين قائد القوم المهتدين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم إلى آخر الآية صدق الله العظيم درشد بول اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي تولى شفاعته لكل يهود من الاهوال المتحدين اللهم استعملنا بسنته واحشرنا في ذمته وتحت لمائه وارزقنا شفاعة نبينا صلى الله عليه وسلم بفضلك ورحمك وكرمك ورحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد افضل صلواتك واشرف صلواتك بعدد معلوماتك وزاد كلماتك وصل على جميع الانبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وصل على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو عنه اما بعد بزرقان المحترم تسلم بزرق عزيز رجب المرتب کا مبارک مہینہ شروع ہو گیا ہے جس کے چاند کو دیکھ کر حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دعا فرمایا کرتے تھے اللہ مبارک لنا فی رجب و شعبان مبلغنا شہر رمضان اس سے رجب کے مہینے سے رمضان کا استقبال اور رمضان کے آنے کا انتظار اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے شروع ہو جاتا تھا اور یہ خود رجب کا مہینہ بھی اپنے اعتبار سے فضیلت والا مہینہ ہے اور اس کے فضائل قرآن کے اندر احادیث مبارکہ کے اندر اور اسی طریقے سے سلف صالحین کے اقوال میں ذکر فرمائے گئے ہیں. قرآن مجید کی آیت شریفہ جو اس وقت آپ کے سامنے تلاوت کی ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں ان عدۃ الشہور عند اللہ 12 شہرا مہینوں کی گنتی اللہ کے نزدیک 12 مہینے ہیں ون ایئر اور ایک سال جو ہے پورا ہونے کے لیے قمری اور شریعت کے اعتبار سے بھی 12 منتھ 12 منتھ کا ہوتا ہے اور یہ 12 مہینے کا ایک سال شمار ہونا یہ کوئی آج کی بات نہیں ہے کہ ابھی اپنے طور پر یہ بات مقرر کر دی گئی ہو. یہ بات جو ہے یوم خلق السماوات والارض منها اربعۃ حرم سال کے 12 مہینے ہونا فی کتاب اللہ سے بتایا کہ یہ اللہ کے حکم سے ہے اور پھر یہ بتایا کہ یہ 12 مہینے کا ہونا یہ یوم خلق السماوات والارض منها جب سے اللہ سبحانہ وتعالی نے آسمان و زمین پیدا فرمائے ہیں
اسی وقت سے اللہ جل جلالہ امر والوں کا دنیا کے اعتبار سے یہ نظام ہے، دنیا کے اعتبار سے کہ سال کے 12 مہینے ہوں گے قمری اور چاند کے اعتبار سے، اور 12 مہینے پورے ہونے کے بعد وہ سال پورا ہوگا، نیا سال شروع ہوگا. پھر اس کے بعد فرماتے ہیں کہ یہ 12 مہینے سال کے جو ہوتے ہیں، منہا اربعۃ الحرم، ان 12 مہینوں میں سے 4 خاص مہینے جو ہیں وہ حرم یعنی ادب کے ہیں. اربعۃ منہا اربعۃ الحرم، 4 مہینے اشہر حرم کہلاتے ہیں، بہت برکت والے اور بہت احترام والے مہینے اور بہت ہی ادب والے مہینے، کہ اس میں انسانوں کو ادب کرنا چاہیے. علامہ جساس رحمۃ اللہ علیہ نے منہا اربعۃ الحرم کے بارے میں فرمایا ہے کہ 2 ادب ان مہینوں کے اندر ہونا چاہیے. اچھا، وہ 4 مہینے کون سے ہیں؟ 4 مہینے، 3 مہینے تو گزر چکے ہیں، اب انشاءاللہ نیکسٹ ایئر اور رمضان کے بعد وہ 3 مہینے آئیں گے. وہ 3 مہینے کون سے گزر چکے ہیں؟ ذی القعدہ، ذی الحجہ اور محرم، اور 4th مہینہ یہ اب شروع ہوا ہے. جو رجب المرجب شروع ہوا ہے، یہ 4 مہینوں میں سے 4th مہینہ یہ ہے. 4 مہینے جس طرح آپ شمار کر لیں، تو بہرحال یہ رجب المرجب کا مبارک مہینہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اس آیت شریفہ کی روشنی کے اندر مفسرین نے جو ارشاد فرمایا کہ 4 مہینے ادب کے ہیں، احترام کے ہیں، وہ 4 مہینے کون سے ہیں؟ تو 4 مہینوں میں سے 1 مہینہ یہ رجب المرجب کا بھی مہینہ ہے. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ رجب المرجب کا مہینہ اللہ کے یہاں بھی بہت قابل احترام ہے، اور رب ذوالجلال نے اس کو ایک احترام اور ایک عزت عطا فرمائی ہے. علامہ جساس رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس کا قابل احترام ہونا اور اشہر حرم ہونا 2 اعتبار سے ہے. ایک اعتبار سے تو اس طریقے سے تھا کہ ان 4 مہینوں کے اندر آپس کے اندر جنگ و جدال، لڑائی اور جھگڑے، چاہے ہمارا دشمنی کیوں نہ ہو، وہ ہم پر چڑھ بھی آئے، لیکن تب بھی اس سے قتال کرنا، جنگ کرنا بالکل حرام تھا. چنانچہ زمانے جاہلیت میں تو یہ حکم تھا، بہت زمانے سے چلا آ رہا تھا، اور ہمارے اسلام کے اندر بھی شروع شروع کے اندر یہ احکام تھے کہ محرم کا مہینہ ہو، ذی القعدہ کا مہینہ ہو، ذی الحجہ کا مہینہ ہو، رجب کا مہینہ ہو، کسی سے کوئی قتال، کسی سے کوئی جنگ اور کوئی لڑائی وغیرہ کی بات ہو ہی نہیں سکتی. ایک احترام تو یہ تھا. البتہ یہ احترام جو ہے اور یہ حکم اسلام کے شروع میں تھا، بعد میں منسوخ کر دیا گیا کہ ان مہینوں کے اندر قتال حرام ہو، جنگ و جدال بالکل ناجائز ہو، یہ حکم منسوخ کر دیا گیا. اب ان مہینوں کے اندر اگر کبھی اتفاق سے دشمن کے ساتھ کوئی معاملہ پیش آ جائے، دشمن ہم پر چڑھا آئے یا اور کوئی بات بن جائے اور ان کے ساتھ کوئی جنگ و جدال کی شکل بن جائے، تو اب اس کی گنجائش ہے. شروع اسلام میں یہ حکم تھا، بعد میں منسوخ ہو گیا. لیکن دوسرا جو حکم ہے، علامہ جساس رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ وہ دوسرا حکم تو آج بھی باقی ہے. اور وہ دوسرا حکم کیا ہے؟ فرماتے ہیں احکام القرآن کے اندر، والثانی تعظیم انتہاک المحارم فیہا بأشد من تعظیمہ فی غیرہا. ان 4 مہینوں میں اللہ نے جو باتیں حرام کی ہیں، جن کو ہم گناہ کہتے ہیں، معاصی و معصیت کہتے ہیں، ان 4 مہینوں میں بہت اہتمام سے بچنا چاہیے، بہت اہتمام سے، کیونکہ اللہ کے یہاں ان 4 مہینوں میں بہت زیادہ احترام ہے. ان 4 مہینوں کا، ان میں سے رجب کا مہینہ بھی ہے، تو اس مہینے کے اندر انسان جتنا اللہ کے حرام کی ہوئی چیزوں سے بچ سکتا ہو، بچنے کی پوری پوری کوشش کرے. جھوٹ ہے، غیبت ہے، اور اسی طریقے سے تحقیر ہے، کسی مسلمان کو حقیر سمجھنا ہے، زنا ہے، شراب ہے، وغیرہ وغیرہ جتنے بھی معاشی ہیں، نمازوں کا چھوڑنا ہے، نمازوں کا قضا کر دینا ہے، ایک دوسرے کو ظلم کرنا ہے، ایک دوسرے کی حق تلفی کرنا ہے، یہ سب معاشی ہیں. تو ان تمام معاشی کو، چاہے وہ ظاہری ہوں چاہے باطنی ہوں، وہ ضرور ظاہر ہے، اس میں باطنی نہ، دل کے جو گناہ ہے ان کو بھی ہم اس مہینے کے اندر چھوڑنے کی پوری پوری کوشش کریں، ظاہر کے اعتبار سے جو گناہ ہے ان کو بھی چھوڑنے کی کوشش کریں. تو یہ احترام آج بھی باقی ہے. اس مہینے کے اندر جتنا ہو سکے انسان بہت کوشش کے ساتھ اور بہت ہی ادب کے ساتھ اور بہت ہی فکر کے ساتھ گناہوں سے اپنے آپ کو بچائے. اور دوسرا کیا ہے؟ دوسرا یہ کہ ان 4 مہینوں میں سے، ان مہینے میں جس میں رجب شامل ہے،
جتنا ہو سکے اللہ تعالیٰ کی اوامر کے اوپر، تعظیم الطاعات فیہا، اللہ کی جو طاعتیں ہیں جس میں نمبر اول کو نمازوں کا اہتمام ہے، قرآن پاک کی تلاوت ہے، اور اسی طریقے سے اللہ پاک نے جو جو حکامات ہم پر نازل فرمائے ہیں جس کو ہم دین کہتے ہیں، شریعت کہتے ہیں، ان مہینوں کے اندر جتنا ہم احترام کے ساتھ طاعات کو بجا لائیں گے تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ اس کی برکت کیا ہوگی؟ اس کی برکت یہ ہوگی، فرماتے ہیں کہ دوسرے مہینوں کے اندر، دوسرے دنوں کے اندر گناہوں سے بچنا اور دوسرے دنوں کے اندر اللہ کی طاعت اور فرما برداری اور عبادت کرنا انشاءاللہ آسان ہوگا، انشاءاللہ آسان ہوگا. تو یہ دوسرا جو حکم ہے کہ ان مہینوں کے اندر اللہ کے معاصی سے اور نافرمانیوں سے بچنا اور اللہ تعالیٰ کی اطاعت اور فرما برداری اور دین و شریعت کے اوپر پورا پورا عمل کرنا، جو فرائض ہیں ان کا بہت اہتمام کرنا، سنن آداب نوافل کا بھی اہتمام کرنا، جتنا ہم اس مہینے کے اندر احترام کریں گے انشاءاللہ اس کے بعد جو مہینہ آنے والا ہے شعبان کا، پھر رمضان کا اور بقیہ دوسرے مہینوں کے اندر، اللہ تعالیٰ اس مہینے کے اس احترام کی برکت سے اور اس ادب کی برکت سے دوسرے مہینوں کے اندر انشاءاللہ گناہوں سے بچنا آسان فرما دیں گے، اور طاعات اور عبادات کی توفیق انشاءاللہ دوسرے مہینوں میں اس کی برکت سے عطا فرمائیں گے. لہذا اس اعتبار سے یہ رجب کا مہینہ بہت قابل احترام ہے. جتنا ہو سکے ہم اپنی زندگی کا جائزہ لیں، اور جائزہ لے کر جو گناہ ہماری زندگی میں چل رہے ہیں کنٹینیوس، ان سے توبہ کریں، استغفار کریں اور ان گناہوں کو ختم کرنے کی کوشش کریں، اور اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ کی عبادت و طاعت، فرما برداری، نمازوں کا اہتمام ہے، ذکر و تلاوت کی کوشش ہے، قرآن پاک کی تلاوت ہے، وغیرہ وغیرہ جتنے بھی طاعتیں ہیں، فرما برداری کی، اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک ہے، صلہ رحمی ہے، آپس کے تعلقات کو بہتر بنا لینا، دلوں کو بالکل صاف کر لینا، کسی کی طرف سے ہمارے دل میں جلسی نہ ہو، کینہ نہ ہو، عداوت نہ ہو، بات چیت بند ہو تو بات چیت شروع کر دی جائے، سلام کلام شروع کر دیا جائے. تو اس مہینے کے اندر جتنا ہم ان باتوں کا احترام کریں گے اور اہتمام کریں گے، کوشش کریں گے، انشاءاللہ اس کے بعد والے مہینوں میں رمضان ہے، شعبان ہے، اس کے اندر پھر اور زیادہ ہم کو توفیق حاصل ہوگی اور گناہوں سے بچنا انشاءاللہ آسان ہوگا. لہذا میرے لیے، آپ کے لیے، پوری امت کے لیے اللہ کا یہ پیغام ہے منہ اربعات الحرم کے پیش نظر کہ ہم اس مہینے کا خوب احترام کریں اور خوب عزت کریں، گھروں کے اندر سے فواہشات کو ابھی سے ختم کریں، ٹی وی وغیرہ کو جس میں گندے پروگرام ہوتے ہیں، فواہش اور ناپاک چیزیں ہوتی ہیں، ذہنوں کو بگاڑنے والی اور ہمارے وقتوں کو برباد کرنے والی، ابھی سے ان وقتوں کو برباد کرنے والی چیزوں کو ہم بین کریں اور اپنے گھروں میں ختم کریں، تاکہ آنے والا جو رمضان مبارک کا بہت برکت والا مہینہ ہے اس کو پوری طریقے سے ہم وصول کر سکیں. اللہ پاک کہیں سنی باتوں پر ہم سب کو، پوری امت کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. یہ قرآن پاک کا درس ہے، سبق ہے، جس پر ہم سب کو متوجہ ہو کر عمل کرنا انتہائی ضروری ہے. اللہ پاک ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. سبحان اللہ بحمده، سبحانک اللہم بحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ وازواجہ اجمعین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، برحمتک یا ارحم.